इंटरव्यू हुजे ऐं कुझु हुननि खां पुछूं त जीअं असां किथे ग़लतियूं पिया करियूं या अञा किथे इम्प्रूवमेंट आहे त उन्हनि जा मौक़ा मिलनि, छो त हीअ तेज़ी सां हलंदड़ जदोजहद आहे जेका पोयनि 8 महीननि खां वठी मुसलसल हलंदे अॼु उनजे हिकिड़े उन शिकल ते आयो आहे जो सिंध जे माण्हुनि जो इज्तिमाही फ़ैसिलो बार बार पोइ 3 महीननि खां वठी मुसलसल रोडनि ते हूंदे समाजी तंज़ीमूं, शागिर्द तंज़ीमूं, वकिला तंज़ीमूं, आबादगार तंज़ीमूं हाणे शहरी ऐं ॻोठ ॻोठ सतह ते मार्च शुरू थी विया आहिनि ऐं सिंध जे इन जियापे ऐं सिंध जे इन मर्कज़ असांजे नदी सिंधू नदी उनखे बचाइण लाइ तहरीक पंहिंजे हिकिड़े ताक़तवर शिकल में अची चुकी आहे ऐं जंहिंजे करे वक़्त जा हुकुमरान ऐं जेके करण वारा आहिनि उहे बि निकिरी विया आहिनि। त ज़हन में आयो त तव्हां जेका पंहिंजो वरी साॻियो मौक़ो वरजाइजे ऐं पंहिंजनि इरादनि खां तव्हांखे वाक़ुफ़ु कजे। असांजो बुनियादी इहो ख़्यालु आहे ऐं असां जो तव्हांजे अॻियां रखी चुका आहियूं त हीउ सिंधू नदीअ जो सौदो मजबूरी तौर ते ऐं ख़ुसूसन तफ़सीली तरह सां वसी जेकॾहिं ॾिसबो त SIFC जी शिकिल में जेको हीअ इस्लामाबाद 3 ॾींहं कॉन्फ्रेंस हली रही इहो उनजो अक्स हो या सॼी साज़िश आहे जेका असां सम्झूं पिया त सूबनि जे मिल्कियतुनि ते ऐं प्राइवेट कंपनियुनि जे उन ते कब्ज़ो ऐं कंपनी सरकार उन ते हुकुमरानीअ में मुस्तक़िल ग़लबो हासिल करण लाइ या SIFC जी आंदी ऐं इन जी तशहीर पोयां 3 ॾींहं इस्लामाबाद में असांजो वज़ीर आज़म पंहिंजे सभिनी डिपार्टमेंट्स जे ताउन सां अरबा रुपया ख़र्च करे इन कॉन्फ्रेंस ते ऐं इहो मैसेज ॾिनो त शायदि SIFC को वॾो को इनकलाबी क़दम आहे, पर हीअ सॼी असांजी जेका मूवमेंट आहे असां पहिरें ॾींहं खां चऊं पिया त SIFC बुनियादी फेडरेशन जे तसवुर जे ख़िलाफ़ आहे। ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव मौजूदा कमांड एरिया उन सां तबाह थींदी ऐं नई कमांड एरिया और पंजाब सिंध या ॿियनि सूबनि में जेको प्रोग्राम आहे हिन जो उन करे इनखे ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव भले पंजाब में हो, सिंध में हो या किसी भी जगह पे हो, लेकिन ये मौजूदा एग्रीकल्चर की कमांड एरिया पाकिस्तान की उसके लिए तबाह कौन है और पाकिस्तान की कमांड एरिया के लिए तबाह कौन है, लेकिन खुसूसन सिंध के लिए ये तो बर्बादी और बंजर बनाने की आपका प्रोजेक्ट है। और SIFC की जो 3 दिन प्रोग्राम किए गए हैं उन पे हमारी राय ये है कि ये प्राइम मिनिस्टर ने जो करोड़ों अरबों रुपए खर्च किए हैं, बाहर से लोग बुलाए हैं और उसकी एक शक्ल दिखाई कि 1 विंडो ऑपरेशन, ये 1 विंडो ऑपरेशन नहीं है, लेकिन पाकिस्तान के फेडरेशन के मुख्तलिफ जो फेडरेटिंग यूनिट है उसकी जो मिल्कियत है उसको प्राइवेट कंपनियों के हवाले करना, गैर मुल्की और मुल्की कंपनियों के हवाले करने का प्रोजेक्ट है जिसको हम रद्द करते हैं। हम समझते हैं कि ये जो मिल्कियत है ये हमारे आइंदा नस्लों की अमानत है, जिसको सिंध गवर्नमेंट की, पंजाब गवर्नमेंट की या KP या बलूचिस्तान की मिल्कियत कहें, वो मिनरल रिसोर्सेज में हो यानी साहिल हो, वसाइल हो, पानी हो, लेकिन ये सारी चीज़ें ये आइंदा नस्ल की अमानत है जो कंपनी सरकार को लॉन्ग टर्म लीज पे दी जा रही है। तो हम आइंदा इस तरह ही मोहताज होंगे जिस तरह कई अफ्रीकन ममालिक यरगमाल हैं, यूरोप के, अमेरिका के, फ्रांस के या इंग्लैंड के। तो हम समझते हैं ये गुलामी का जो मैसेज है हम कबूल नहीं करते हैं और हम
اس کو رد کرتے ہیں جو یہ اسلام آباد میں کانفرنس ہوئی ہے۔ دوسرا، پاکستان پیپلز پارٹی نے اقتدار کے سودے میں SILC اور گرین پاکستان کا منصوبہ PMLN سے مل کر اور 2023 میں اگست میں ایک ایکٹ پاس کر کے اس کو آئین کا حصہ بنایا۔ اب SILC فیصلے کرے گا آئندہ ہماری ملکیت کا، صوبے نہیں کریں گے، وفاق نہیں کرے گا۔ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ خود مداخلت ہے اور 1 یونٹ لگانے کا 1 یونٹ لگ چکی ہے اور 18ویں ترمیم ختم ہو چکی ہے اور CCI کی اہمیت ثانوی ہو گئی ہے۔ CCI فیصلہ کرتی تھی کہ آئندہ کون کرے، آئندہ کون سی ڈیولپمنٹ ہوگی اور ملکیت میں کیا فیصلے ہوں گے جو پاکستان کے، تو اس کو رد کرتے ہیں۔ اور دوسرا، سندھ کی حکومت نے کچھ کیئر ٹیکر اور باقی اس میں سب نے مل کر پہلے 52,000، ابھی صرف میں عمرکوٹ اور اس سائڈ پہ میرپور ڈویژن کی بات کروں تو 2 لاکھ کے ایکڑ کے قریب دے دی ہے پرائیویٹ کمپنی کو، تو اور وہ بھی ایگریکلچر پرپس کے لیے۔ اور نئی کمانڈ ایریا ہم پہلے ہی 6 کینال سے مخالفت کرتے ہیں، لیکن نئی کمانڈ ایریا جو یہ نکالی جا رہی ہے جس پہ وزیر اعلیٰ نے بھی بیان کیا کہ پانی اپنا لائیں گے نہیں، لیکن موجودہ اریگیشن سسٹم سے قرآن پیشہ اور چور اور تھر کینال، جو تھر کینال نہیں، جو ڈسٹریبیوٹریز ہیں وہ تھروا ادھر سے پانی نکال کے اور یہ 2 لاکھ ایکڑ زمین آباد کی جائے گی۔ یہ پرائیویٹ کمپنی کو زمین سندھ حکومت دیتی ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ ہم اس کی مذمت کرتے ہیں اور ہم مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ زمین واپس کی جائے اور کوئی بھی اریگیشن کا منصوبہ نیا نہ بنا جائے، نہ ہی کسی میں اناؤنسمنٹ کی جائے، نہ ہی کسی نئی کمانڈ ایریا میں نئی زمین لانی چاہیے۔ اس کے علاوہ اس سودے کے بعد بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ نیشنل اسمبلی میں جب قرارداد گئی پاکستان تحریک انصاف کی تو منفی کردار ایاز صادق کا آیا، منفی کردار پوری نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی کا آیا۔ انہوں نے اس قرارداد کو پیش ہونے سے روک دیا ٹیکنیکل بنیادوں پہ کہ ادھر بحث ہو چکی ہے اور اس کی ضرورت نہیں ہے۔ مینیج کیا پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے اور وہ قرارداد پیش نہیں کرنے دی گئی۔ آپ ایوانوں کے دروازے بند کریں گے تو لوگ ایوانوں کی طرف نہیں دیکھیں گے، دوسرے حل نکالیں گے۔ اسی لیے ہم اس کی مذمت کرتے ہیں کہ یہ نیشنل اسمبلی میں جو ایاز صادق نے یا اسپیکر نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی کولیشن گورنمنٹ نے جو کیا ہے یہ جمہوریت کی منافی ہے اور پاکستان کی اسمبلی ہمارے لیے غیر اہم ہو گئی جب ہمارے ایشوز پہ ڈسکشن ہی نہیں کرنا چاہ رہے، اس پہ کوئی قرارداد پیش کرنا نہیں چاہ رہے، ہم اس چیز کی مذمت کرتے ہیں۔ تیسری کہ پیپلز پارٹی نے اپنی عوامی رابطہ مہم شروع کی، پہلے 22 کو احتجاج کیے تعلقہ سطح پہ، 25 کو ضلع سطح پہ، 4 اپریل کو مارچ کے بعد 4 اپریل کو لاڑکانہ میں گڑی خدا بخش نے جلسہ کیا۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پبلک ٹرینڈ ان کی طرف نہیں ہے اور خامخواہ میں وہ اپنے ایشوز بڑھا کے اور کہتے ہیں کہ وفاق کو بچانے نکلے۔ یہ سم کارڈ استعمال کرنے کا کے لیے مختلف حربے استعمال کر رہے ہیں اور جو موومنٹ چل رہی ہے اس میں انتشار ڈالنے کے لیے مختلف الزام تراشیاں بھی کر رہے ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ان کا یہ جو عوام کی طرف جو انہوں نے بنایا ہے کہ بھائی ہم پبلک میں جا رہے ہیں جلد سے بھلے آئیں، لیکن یہ حکمران جماعت ہے، ان کو ان کی اتحادی نون لیگ ہے، تو یہ آپس میں فیصلہ کریں کہ کیا کرنا ہے۔ دوسرا 8 جولائی 2024 کو پریزیڈنٹ آف پاکستان جو ان کے پارٹی کے کو چیئرمین ہیں انہوں نے فیصلہ کیا ہے، اس فیصلے میں کوئی شراکت نہیں ہے، گرین پاکستان انیشیٹو اور پریزیڈنٹ آف پاکستان ہے، نہ اس میں کسی وزیر اعلیٰ یا وزیر اعظم کی مداخلت ہے، تو سمپل یہ ہے کہ ان کو واپس کرنا ہے اور یہ واپس لے لینا ہے آرڈر جو انہوں نے 20
8 जुलाई 2024 को किया है। तो ये जो मार्च कर रहे हैं आवामी राब्ता मुहिम, ये बेसिकली पब्लिक को गुमराह करने के लिए मार्च कर रहे हैं। आज उनकी एक अहम रुकन करबला कहती हुई सुनाई दी, लेकिन हम ये कहते हैं सिंध पे करबला पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी ने लाई है। 1995 में वजारती जो अहदनामा या 3 टीयर्स लाए वो भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी थी, और 2010 में ग्रेटर थल कैनाल के फेज 1 का इफ्तिताह किया वो भी पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी थी। और सिंध में ये जो निज़ाम है पानी का जिसमें वाराबंदी कहते हैं, ये आया ही ये 95 और 2010 की स्कीमों की बुनियाद पे है। तो ये करबला जो सिंध में लाए हैं, पानी की शॉर्टफॉल लाए हैं, पाकिस्तान के सिस्टम में 20% शॉर्टफॉल लाए हैं, वो सारे पंजाब में स्कीमें बना के उनको पानी दे के और शॉर्टफॉल का सारा बोझ सिंध पे डाला गया है। तो ये जो तकीनों में जो भी बातें करते हैं और क्रोकोडाइल टीयर्स ये जो है निकालते हैं, हम समझते हैं कि हम इसलिए अपनी अवामी राब्ता मुहिम जो हमारी 8 मई से जारी है वो इस गुमराही को ख़त्म करने और इन 6 कैनाल्स और कॉर्पोरेट फार्मिंग के नाम पे जो ज़मीनें सिंध में दी गई हैं इनके खिलाफ हमारी जद्दोजहद जारी रहेगी और हम इसके लिए अपना प्रोसेस जारी रखेंगे। हमारी मुख्तलिफ तंजीमें हैं, एंटी कैनाल एक्शन कमेटी, आबादगार तंजीमें, उनके प्लेटफॉर्म पे पुखला की ऑर्गेनाइजेशन है जो जहाँ पे कर रही हैं, हम उनकी भी यकजहती है, शागिर्द हैं, डॉक्टर्स हैं, और वो हमारी सबसे कोऑर्डिनेशन है। और हमने एक दरिया बचाओ मुशावरती काउंसिल बनाई है जिसमें मुख्तलिफ जमातें अपने अपने प्रोग्राम भी कर रही हैं और अलग अलग भी और एक साथ भी कर रही हैं। और उसका पहला जो है इवेंट हैदराबाद में होगा 19 तारीख को शाम में। हम होशमोहम्मद शीटी पुल के नीचे पूनम पंप के साथ से वॉक शुरू करेंगे और शाम मगरिब के टाइम पे चला हैदराबाद गेट पे जलसा करेंगे। तो हम कहेंगे जैसे आपने इस इशू को मदद की है तो हमारी इसमें भी अपनी मीडिया जो है, आपकी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, प्रिंट मीडिया और जो भी आपकी सोशल मीडिया हो उनके तवज्जुह से हमारी इसको कवर भी करें और पूरे पाकिस्तान और दुनिया तक पहुँचाएँ। दूसरा, हमारी इसके अलावा 20 तारीख को कंसर्न सिटीजन अलायंस कराची में जो मुख्तलिफ तंजीमें हैं, हिसार शहरी ऑर्गेनाइजेशन और वुमेन्स एक्शन फोरम, मुख्तलिफ जमातें हैं और कौमी महाज़ आज़ादी और सिंध पिटीशन फोरम, इन्होंने एक यूनाइटेड उधर कम्युनिटी कंसर्न सिटीजन अलायंस CCA कराची में बनाया है, वो प्योरली कैनाल्स पे है। उनकी पहली मार्च हो रही है फ्रेयर हॉल से प्रेस क्लब तक 20 तारीख को, हम उसमें भी शिरकत करेंगे। और कराची में 19 तारीख को, हैदराबाद में 20 में कंसर्न सिटीजन अलायंस, उनके प्लेटफॉर्म पे मर्द, औरतें और मुख्तलिफ उधर की नॉन पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन और पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन उनके साथ उनमें रैली में शिरकत करेंगे। 22 तारीख को दरिया बचाओ शागिर इत्तेहाद, ये पूरे सिंध का एक शागिर इत्तेहाद बनाया है जो प्योरली इस 1 पॉइंट पे है, जो कराची में मार्च करेगा वो भी फ्रेयर हॉल से कोरा चौक जो प्रेस क्लब के करीब है वहाँ तक मार्च करेगा। और शागिर्दों का भी ये सिलसिला इंशाल्लाह पूरे सिंध में चलेगा। सिटीजन कंसर्न अलायंस का दायरा ज़्यादा कराची में है, ये इसको और चलाएंगे। और आबादगार तंजीमों के बुनियाद पे जो हमारे एंटी कैनाल एक्शन कमेटी है और उसके साथ सिंधु दरिया बचाओ तहरीक है, उसके प्लेटफॉर्म से 26 तारीख को कंबर में जलसा होगा, रैली जाएगी, लाड़काना शहर से शुरू होगी, मुख्तलिफ गाँव से होती हुई कंबर शहर में जलसा करेगी और उधर यही 6 कैनाल्स के खिलाफ और ये कॉर्पोरेट फार्मिंग के खिलाफ अपनी मुहिम जारी रखेगी।
یہ ایک ہفتے کا پروگرام ہے. جو پہلے میں نے کہا کہ مہینے کا پروگرام لگے، لیکن ایک ہفتے میں اتنے پروگرام ہو جاتے ہیں کہ اب اس میں سے آدھے پروگراموں میں مشکل سے میں پڑھ سکتا ہوں. لیکن مختلف تنظیمیں دوست کر رہے ہیں. ہم سمجھ رہے ہیں کہ یہ ایک متحدہ ماس بن بھی گیا ہے. ویسے تو سندھ کی آواز مختلف جگہوں پہ پہنچ بھی چکی ہے، لیکن یہ تحریک تب تک چلے گی جب تک یہ منصوبے کینسل نہیں کرتے. سندھ حکومت یہ جو 2.25 لاکھ ایکڑ میرپور میں دی ہے اور بدین میں الاٹ کی ہے اور کراچی میں الاٹ کی ہے اور ٹھٹا میں الاٹ کی ہے، یہ زمینیں پوری الاٹ کی ہیں، یہ کینسل ہونی چاہیے. یہ بنیادی ہم سمجھتے ہیں کہ SIFC 1 یونٹ تو ہے، لیکن صوبوں کو ختم کرنے اور اس پہ ایک کانسٹیٹیوشنل مارشل لا کی شکل میں ہمارے یہاں یہ SIFC آ گئی ہے. اس لیے ہماری جدوجہد پانی کے ساتھ ساتھ اور بھی جو ایشوز ہیں جو ان صوبائی خودمختاری میں انٹرفیئر کر رہے ہیں اور اپنے مسائل کو بیچ رہے ہیں، ان کے خلاف ہماری جدوجہد جاری رہے گی. تھینک یو. ٹھیک ہے، یہ صحیح ہے، لیکن اسے ماورائے آئین کیا ہے کیونکہ صدر آخر میں سائن کرتا ہے. جب نیچے سے سارے پروسیس ڈیولپمنٹ کے ہو جاتے ہیں، ایتھنک ہو جاتا ہے اور CCI ہو جاتا ہے، اسمبلی سے ہو جاتا ہے، بل پھر کرتا ہے، لیکن ماورائے آئین کیا ہے، اس لیے اس کو ماورائے آئین کی سزا ملنی چاہیے. لیکن ان کے کینگرو کورٹس ہیں، یہ فیصلہ اس کے خلاف دیں گی نہیں. میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کے صدر نے غلطی کی ہے تو ان کی جو ہے پیشی کرائیں اور ان سے کہیں کہ یہ واپس لے لیں. اپروول کیوں کیا ہے 8 جولائی کو کیوں کیا ہے تو وہ بتا دیں. اختیار نہیں ہے، لیکن آپ اپنے اختیار سے تجاوز کرتے ہو تو آپ کو سزا ملنی چاہیے. اگر کیا ہے تو واپس لے لیں. میں کافی بولتا رہتا ہوں، کہیں میری سیمینار ہوتے ہیں، کسی میں ڈیٹیل ڈسکشن ہوتی ہے، اس میں کہیں کیا زبان ہوتی ہے، کہیں کیا زبان ہوتی ہے. سمپل یہ ہے کہ پریزنٹ کنڈیشن میں 6 کینال نہیں بن سکتی. میں یہ وضاحت کر رہا تھا 1991 اکارڈ کے تحت کوئی کینال بن ہی نہیں سکتا جب تک جو ہمارا خزانہ ہے پانی کا اس سے بڑھتا نہیں. اور 114 اور 117 تو بہت اوپر ہے. بابرا کی فگر سے 96 MAF ریگولر پانی جمع ہوتا ہے اور 96 یعنی موجودہ کینال کے سسٹم سے پہلے شارٹ فال میں ہے. اور انڈیا کا اور افغانستان کا جو پانی ابھی اس میں آتا ہے وہ 2000 سال میں بند ہو جائے گا. تو یہ تو اور شارٹ فال میں ہونا ہے. یہ تھوڑا کیونکہ چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ نکالتے ہیں. ہم قطعی طور پہ 6 کینالز میں سے ایک کے بھی بننے کے حامی نہیں ہے. وہ معاملہ یہ ہے کہ شارٹ فال ہے سسٹم میں. اب اس کو الٹا لے کے بولیں گے تو ان کی عقل کی غربت کو اور کیا کہہ سکتے ہیں. باقی موجودہ نہ 6 کینالز بننے چاہیے، نہ یہ زمینیں جو کارپوریٹ فارمنگ کے لیے دیے نہ یہ دینی چاہیے. ہم باقی تمام رسالی جواب SIFC عہدیدار جو ملکیت جا فیصلہ آئندہ کرو 7 ڈپارٹمنٹ کرنا، لائف اسٹاک، ایگریکلچر، انڈسٹریز، ٹورزم، پرائیویٹائزیشن، اپنا IT. تو مختلف ڈپارٹمنٹس ہیں جن کے فیصلے وہ کرے گی اور ان میں چیف منسٹر بیٹھتے ہیں، کنسرن منسٹرز بیٹھتے ہیں
اور پرائم منسٹر بیٹھتا ہے اور چیف آف آرمی اسٹاف بیٹھتا ہے, اس کی کوآرڈینیٹر پاکستان آرمی. آپ سنیں, یہ جو ادارہ بنا ہے جب یہ فیصلے کرے گا پروجیکٹس کے, تو باقی جو ڈپارٹمنٹس ہیں ایجوکیشن کے, ہیلتھ کے, دوسرے وہ ضرور پروونس اور نیشنل کریں گے, لیکن یہ جو ملکیتوں کا فیصلہ کرے گا تو یقیناً ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم سے ملکیت تو چھن گئی, جو ہماری اجتماعی ملکیت ہے, سائل مسائل, وہ تو چھن گئے. اب ان کے فیصلے ایسا ادارہ کرے گا جس کی CCI کی اور 18ویں ترمیم اب غیر اہم ہو گئی ہے اور وہ ختم ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, بات سنیں. کچھی کینال کا فیز 1 وہ تھا ڈیرا بگٹی تک, دیٹس اوکے, یہ پہلے بنا ہوا ہے. اس طرح رینی کینال اور تھر کینال کا پروجیکٹ ہے جو نیچے تک آنا ہے پورے تھر میں, یہ بھی کینال 6 میں ہے. ہم یہ کہتے ہیں